السلام عليكم زيد. وعليكم السلام. زيد جیسا کہ آپ کو معلوم ہے تعلیم حاصل کرنا آپ کے دور میں نہایت ضروری ہے. اس کے باوجود آپ نے اسکول چھوڑی اور اپنے بھائی اور دوستوں کو بھی تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ نہیں کہتے. اس کی کوئی خاص وجہ؟ عثمان آپ کا سوال بالکل صحیح ہے لیکن میں اس لیے اسکول نہیں جاتا کیونکہ اسکول میں آج کل تعلیم نہیں بلکہ صرف پیٹ کا دھندا چلتا ہے. عوام کو تعلیم کے بہانے سے پیسے وصول کرتے ہیں. نہیں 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 میرے پیارے دوست زید آپ کو غلط فہمی ہے. اسکول میں ایسا ہرگز نہیں. یہ تو ان لوگوں کا پروپیگنڈا ہے جو نہ خود تعلیم حاصل کرتے اور نہ دوسروں کو تعلیم حاصل کرنے دیتے ہیں. بلکہ تعلیم حاصل کرنا ضروری ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعلیم حاصل کرنا المسلمان مرد اور عورت پر سے. تعلیم اسی کو بھی زندہ ہوتی ہے. انسان کو انسان تعلیم بنا دیتا ہے. مخلوق کو خالق سے مولا دیتا ہے تعلیم. ہم چاند پہ چڑھ سکتے ہیں تعلیم کی بدولت. طوفان سے لڑ سکتے ہیں تعلیم کی بدولت. تعلیم وہ دولت ہے جس کا ذخیرہ بڑھتا رہتا ہے. تعلیم حاصل کر کے ہم قوم کو عمر کو ترقی کی راہ بنا سکتے ہیں. شیخ سعدی رحمت اللہ نے فرمایا مت سیکھ علم کے سوا اگر تو عقل مند ہے. بی علم رہنا مطلب ہے. امید ہے کہ اب بات آپ کی سمجھ میں آیا. اب بات سمجھ میں آیا. آپ نے میری آنکھیں کھول دی. میں تہ دل سے اعلان کروں گا کہ خود ہی تعلیم حاصل کروں گا اور دوسروں کو پڑھنے کی دعوت دوں گا. ناظرین آج کے اس پروگرام میں بس اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھے گا. شکریہ.